रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा ज़ैद इस वक्त हम फैज़ाबाद धरने के अंदर मौजूद हैं। डॉक्टर शफीक अमीनी साहब रुकने शूरा हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर साहब, धरना स्टार्ट हो गया है, पहले मार्च का ऐलान था, मार्च से धरने का ख्याल कैसे आया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका शुक्रिया उसामा ज़ैद साहब। ज़ाहिर बात है कि जब एक हुकूमत एहतजाज की सूरत में आप मिलियन मार्च निकाले और लाखों लोगों को सड़कों पे ले आएँ, लेकिन उसके जो है ना वो उसको ख़बर ही तक ना हो, बस उसी वक्त वो सिर्फ वो दिन गुजार दे कि चलो ये चले जाएं, तो उसके बाद आखिर ऑप्शन यही रहता है कि आप उसके लिए बैठ के मुतालबात मनवाने के लिए आप बैठ जाएँ। तो इस वजह से बस यही ख्याल है। लोगों की राय है कि एस्टेब्लिशमेंट की ईमा पर आप आके यहाँ पे बैठ गए हैं। फैज़ाबाद के अंदर बैठना एस्टेब्लिशमेंट की ईमा के बगैर मुमकिन नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 4 बंदे लेके निकलती है, क्रैकडाउन स्टार्ट हो जाता है। तहरीक लबैक कैसे फैज़ाबाद में बैठी है? ये तहरीक इंसाफ को ना अपने कारकुनों को और उनकी जो नाकामी है और जो उनकी डर है ना, उसकी वजह से फिर वो हमें कहते हैं क्या ये क्या समझते हैं हमें नहीं मिली धमकियाँ, या हमें जो है ना वो इन्होंने इजाज़त दी है। इन्होंने तो रात तक जो हमें धमकियाँ दी है, मैं समझता हूँ अगर इनको दे दी इनको तो एक कहने पर वो जलसा कैंसिल हुआ। अगर जिस तरह हमें ये कहते रहे हम ये करेंगे वो करेंगे, तो शायद वो तो पार्टी भी छोड़ जाएं, लेकिन हम अल्हम्दुलिल्लाह हमने करके दिखाया और आ गए। तो नाकामी का वो हमारे ऊपर नहीं डालना चाहिए। बाकी जो आपने बात की है कि आप चले आते हैं, तो हमें तो कहीं भी इजाज़त नहीं है, ये तो बात तो क्लियर है। और इशारों की बात यह है कि यहाँ पर लोगों का जहन बन चुका है। ज़ाहिर बात है जब आप निकलते हैं तो किसी को फ़ायदा होता है, किसी को नुकसान होता है, लेकिन हम अपनी फ़ायदे की सोचते हैं, इस्लाम की सोचते हैं और फ़लस्तीन की सोचते हैं। इस वक्त जो हमारे सामने मसला है ना, काज है, वो बहुत बड़ा है, वो मिशन बहुत बड़ा है और पूरे सिर्फ आलियान पाकिस्तान की नहीं, पूरी उम्मत मुस्लिमा तो क्या ये तो यानी ऐसे ममालिक में जो गैर मुस्लिम ममालिक है उसमें भी बहुत मौसर आवाज़ उठी है। यानी हत्ता कि अमेरिका में यूनिवर्सिटियों में लोगों ने स्टूडेंट्स ने अपनी जो कैरियर है वो दाव पे लगाया और उनको निकाला गया, लेकिन उन्होंने बर्दाश्त की सब कुछ और निकले। तो हम इतने बहस तो नहीं हो सकते कि अपने भाइयों की ये तमाशा देखते रहे। हमने 9 से 10 महीने अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल तौर पे मार्च किए। हमने मसनूआत की बाइकाट का एक भरपूर मुहिम हर जुम्मे को चलाया, उलमा के पास गए, खतूत लिख के, इनको भी हमने सबको खतूत लिखे हैं अमीर मोहतरम की तरफ से। तमाम मेरे जितने भी कौमी असम्बली के हैं या सूबाई असम्बलियों के सबको खतूत जा चुके हैं और ये हमारा आखिरी ऑप्शन था कि हम यहाँ पे निकल आए। साहब, कल तहरीक लबैक कालअदम थी, कालअदम करार दे दिया गया, कारकुनान को गिरफ्तार किया दिया गया, उसकी भी हमने मजम्मत की। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कालअदम करार दिया जा रहा है, आपकी क्या राय है? मेरे ख्याल में वो भी गलत था, ये भी गलत है। एक ऐसी जमात को जो जिसके साथ आवाम की एक अक्सरियत हो, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास तो ये दावा है हमारा, जिस तरह हमने 29 लाख वोट ली है, तो हम एक जमहूरी जमात है और हमारे जो कारकुन हैं उनकी जो राय थी उनका ख्याल नहीं रखा गया और रातों रात बग़ैर फॉर्मेलिटी के, बग़ैर किसी चीज़ के यहाँ तो फिर भी 1 साल से ढूंढ रहे हैं मुख्तलिफ़ किस्म की शवाहिद को। हमारे लिए तो उनके पास एक गवाह भी नहीं था, न कोई इस तरह का वाक़या था, सिंगल वाक़या भी कि हमने रियासत के ख़िलाफ़, मुल्क के ख़िलाफ़ या फॉरेन फंडिंग का कोई केस था या कोई और चीज़ था। हमने तो बिल्कुल इसी सूरत कोई, लेकिन इन्होंने करना था तो सो कर लिया। मेरे ख्याल में ये एक रिवाज बन जाएगा, फिर जो भी ताकत में आएगा वो दूसरे को लताड़ेगा, तो दरमियान में जो नुकसान होगा वो आवामी का होगा। सेनेटर मुश्ताक साहब ने गज़ा के लिए यहाँ पे धरना दिया, तहरीक लबैक की मकामी क़यादत आई, अगर साद रिजवी या आप जैसे रुकन शुरा यहाँ पर आते तो अच्छा मैसेज जाता, उसको क्यों मिस कर दिया गया? हमने अल्हम्दुलिल्लाह से वज़ा जो उधर हमारे दोस्त बैठे थे, तो हमने मुकम्मल तौर पर उनको बार बार जो हमारे अरकान शूरा है, हर जो है ना जमात की पॉलिसी होती है, उसी पॉलिसी के मुताबिक हमने अल्हम्दुलिल्लाह उधर हमारे अरकान शूरा गए, हमारे अमीर इस्लामाबाद गए, रावलपिंडी गए, रुकन शूरा गए और जब उनकी वो शहादतें हुई उस पर 2-3 दिन हम उनके साथ बैठे रहे, भरपूर हमने उसके साथ अल्हम्दुलिल्लाह इज़हार यकजहती की है। अब आगे मुतालबात जो हैं, टोटल 3 मुतालबात हैं। नेतन्याहू को दहशतगर्द करार दिया जाए, इसराइल मसनूआत की बाइकआउट किया जाए और मसनूआत जो इमदाद वहाँ पर पहुँचाई जाए। गवर्नमेंट की जानिब से अभी तक रब्ता किया कि कुछ सादा मुतालबात हैं, किसी भी गवर्नमेंट के लिए मांगना, बल्कि ये हमारी हर पाकिस्तानी की ये आवाज़ है कि ये होना चाहिए, गवर्नमेंट की तरफ से रब्ता किया गया? आप ये ख़ुद सोचें ना कि जो ही हमने मुतालबात रखे तो तकरीबन आम तौर पे लोग कह रहे थे कि ये बिल्कुल वो मुतालबात है जो पाकिस्तान के बस में भी है और यानी उसको कर सकते हैं।
ورنہ ہم نے تو وہ مطالبات نہیں رکھے نا کہ آپ یہاں سے چلے جائیں اور جہاد کریں. یہ ہمیں معلوم تھا کہ ان کے کام ہی نہیں ہے یہ کس طرح کر لے. ہم نے وہ مطالبات رکھے جو ان کی طاقت میں ہے اور وہ کر سکتے ہیں, اور اس کے لیے ان کے اوپر کوئی وہ بھی نہیں ہے. جب انڈیا سرعام اس کو اسلحہ دے سکتا ہے تو آپ ایک فیڈر دودھ کیوں نہیں دے سکتے؟ آپ جا کر ایک گولی اور ایک انجیکشن کیوں نہیں دے سکتے؟ ایک مرہم پٹی کیوں نہیں دے سکتے؟ ڈاکٹر صاحب پھر ایسا نہیں ہے کہ چھوٹے سے مطالبات ہیں نہ مان کے گورنمنٹ افراتفری کی جانب لے جا کے شہباز شریف کے استعفے یا اس طرح کی بڑی چیزیں جو ہم دیکھ رہے ہیں جو ہونے جا رہا ہے ممکنہ طور پہ ان کی طرف یوٹیلائز نہ کر لیا جائے اس دھرنے کو؟ میں آپ کو ایک سمجھائد صاحب میں آپ کو ایک تاریخی بات بتاؤں, اور اس کو انشاءاللہ سننے والوں کو بھی لطف آئے گا اور آپ کو بھی یقین آئے گا کہ جب ہمارے 8 شہید ہو گئے نا پچھلے دھرنا ختم نبوت میں, تو کچھ جگہوں سے کچھ طریقوں سے ہمیں خبریں دے گئیں کہ ابھی تو آپ ایک وزیر کا جو ہے نا وہ استعفیٰ کا مطالبہ نہ رکھیں, اب تو آپ کے شہید ہو چکے ہیں اور پورا ملک اس وقت جام ہے. 3 دن سے مکمل ملک جام تھا. اب تو آپ کے پاس نا وزیر خارجہ کی بھی, داخلہ کی بھی, فلاں کے بھی ساری, یعنی پوری نون لیگ حکومت اس وقت آپ کی مٹھی میں. آپ چاہیں تو یوں اس کو گرا دے. ہم بھی جذباتی تھے. میں آیا ادھر, مجھے اب بھی وہ منظر یاد ہے, میں آیا ادھر فیض آباد اوپر پل کے اوپر, بابا جی اپنے خیمے میں تھے. میں بیٹھ گیا, میں نے کہا بابا جی اب کیا ہے مطالبوں کے حوالے سے؟ بابا جی نے کہا وہی ہے جو ہم نے مطالبے رکھے تھے. میں نے کہا اب تو ہمارے شہید ہو چکے ہیں, اب تو ہمارے مطالبے بڑھ چکے ہیں. انہوں نے کہا کیسے بڑے ہیں؟ میں نے کہا جو ہمارے بندے شہید ہو چکے ہیں. تو کہہ رہا کیا مطالبہ ہے؟ میں نے کہا اب اوروں کو بھی, اس حکومت کو بھی ختم کرنا ہے. تو بابا جی تو بصیرت کی, ابھی لوگ وہ کہہ رہے ہیں, اسی وقت وہ دیکھ رہے تھے. مجھے کہا نہیں کہہ رہا ایسا ہو نہیں سکتا. کہہ رہا یہ تو 8 شہید ہو گئے, ہم سارے شہید ہو جائیں تب بھی ہم ختم نبوت کے لیے آئے تھے. تو قیامت تک کوئی یہ نہ سمجھے کہ ہماری دھرنا جو ہے وہ ختم نبوت کا ہے, ختم حکومت کا نہیں ہے. یہ اسی وقت انہوں نے کہا کہ ہمارا دھرنا ختم نبوت کا ہے, ختم حکومت کا نہیں. تو میں آپ کو یہ سوچوں نا, جو لوگ ابھی سے کہہ رہے ہیں کہ یہ استعمال ہو جائیں گے اور یہ استعمال ہو رہے ہیں یا یہ انشاءاللہ تعالی بالکل سمپل ہے نا. آج اگر وہ ہمارے ساتھ یہ بات مان جاتے ہیں تو یہ سارے چمگوئیاں, یہ سارے آگے پیچھے کہ وہ ختم ہو جائیں گے, ہم چلے جائیں گے. کیا مسئلہ ہے ہمیں؟ آخری سوال ہے, کروڑوں روپے خرچ ہو رہے ہیں, یوٹیلائز پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ اس کا جواب تو بابا جی دیتے تھے. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. آپ یقین کرے, یہ اللہ اور رسول کو میں یعنی ان کے سامنے یہ بات کہتا ہوں کہ ہم جب آتے ہیں تو ہمارے پاس جس طرح بابا جی کہتے تھے نا کہ ہمارے پاس 20 کلو چنا بھی نہیں تھا کہ ہم لے کے آئیں, لیکن یہاں پر 21 دن سوپ کے بھی معاملات چلتے رہے اور خوراک تو اتنا وافر تھا. اب بھی الحمدللہ ہمارا سب کچھ یہاں پہ چل رہا ہے. اور سوچ کے یہ مشکل ہے, بندہ نا سوچ کے مشکل ہے کہ یار یہ کارکن ہے, ان کو نا رات کو اس کا آرام نہیں ہے, دن کو فوراً جب سورج چڑھ جاتا ہے تو اس میں آرام ہو سکتا ہے؟ نہیں. اور ان کے پاس پوری طرح جو ہے نا وہ بھی اگر نہیں ہو کوئی ٹینٹ وغیرہ تو کیا یہ احتجاج نہیں کریں گے؟ لیکن آپ کسی سنگل کارکن سے بھی جا کے پوچھ لے, وہ کہے گا مجھے کوئی بھی چیز نہ ملے لیکن میں یہاں پہ اپنے قائدین کے حکم پہ بیٹھا ہوں, وہ چاہے سال تک بیٹھ جائے. اس کو کہتے ہیں جذبہ. یہ جذبہ ہے اور یہ حقیقی جنون ہے, اور اس جنون کو شکست کوئی نہیں دے سکتا. بہتر یہ ہے کہ اس کے ہمارے انتہائی ایک جائز مطالبات ہے, ہر مسلمان کے دل کی آواز ہے, اور اس میں ہمارے فلسطینیوں کے لیے اگر ہمارے یہاں پہ بیٹھنے سے اور ہمارے یہاں پہ کچھ جو ہے نا تکلیف اٹھانے سے, یہ نہیں ہے کہ تکلیف ان لوگوں کو ہے جو روڈ سے نہیں گزر سکتے, وہ تو پھر بھی گھروں میں ہے, وہ تو پھر بھی ان کے لیے انٹرنیٹ ہے کچھ نہ کچھ, لیکن جو یہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں ان کو بھی تکلیف ہے, ہمیں بھی تکلیف ہے, ہم نے بھی گھر بار چھوڑے ہیں, ہم نے بھی کاروبار چھوڑے ہیں. اور یہ سارے جو ہے نا وہ اس طرح کے لوگ بھی نہیں ہیں کہ ان کے پاس بہت پیسہ ہے اور یہ آ کے یہاں پہ اڑا رہے ہیں, نہیں, ان کی بھی گھر کے بہت ساری مشکلات ہیں. لیکن انہی مشکلات کو جب ہم دیکھتے ہیں اور سامنے اپنے بلکتے اور سسکتے آہوں کے ساتھ اپنے مظلوم بہنوں کو دیکھتے ہیں, بھائیوں کو دیکھتے ہیں اور چھوٹے بچوں کے وجود کے ٹکڑوں کو دیکھتے ہیں, تو ہم کہتے ہیں ہمارے اوپر گزر جائیں اور ہم تھوڑے جو ہے نا مشکل میں آ جائے. اگر ہمارے یہاں پہ کچھ تھوڑے سے مشکل کی وجہ سے ان کو 1 گھنٹے کی بھی ریلیف مل جائے تو انشاءاللہ ہمارے لیے مغفرت کا سامان بنے گا. بس اسی کے لیے آئے ہیں اور یہ امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ اہلیان پاکستان, جس طرح میں ٹھیک ہے کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو کہ مشکلات ہے, پھر بھی آپ دیکھ رہے ہیں یہ چل رہا ہے نا, ٹریفک بھی چل رہا ہے, ایمبولینس بھی چل رہے ہیں, لیکن جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ پنڈی اسلام آباد والے ہمارے مہمان نوازی کر رہے ہیں, وہ میزبان بنے ہوئے ہیں, ان کے ہاں سے لنگر آ رہی ہے, اور وہ جو ہے نا اپنی بھائیوں کی, اگر ان کی یہ دل کی آواز نہیں تھی تو انہوں نے ہمیں جوتے مارنے تھے.
لیکن الحمدللہ وہ ہمیں پیار محبت دے رہا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بھی یہی چاہتے ہیں کہ یار ان کی یہ بے حسی ختم ہو اور یہ جا کے اپنی مظلوم بھائیوں کے لیے کچھ کرے۔